جائے ٹھکرایا نہیں کرتے، برے سے بھی برا جائے ٹھکرایا نہیں کرتے، کرم کیا سرکار فرمایا نہیں کرتے، کرم کیا کیا میری سرکار فرمایا نہیں کرتے، اور یہاں تخصیص اپنوں اور غیروں کی نہیں کوئی، بھلا وہ کون ہے جس پہ نبی سایہ نہیں کرتے، بھلا وہ کون ہے جس پہ نبی سایہ، بھلا وہ کون ہے جس پہ نبی سایہ، اور یہ دربار محمد ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا، سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے، یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا، یہ مسجد دربار خدا بھی ہے دربار مصطفیٰ بھی ہے، سبحان اللہ، حضور بھی خوش مسجدیں آباد کرنے والوں پہ، حضور بھی خوش حضور کا رب بھی، جو مسجدیں آباد کرتے ہیں سرکار فرماتے ہیں ان کو دیکھو اور ان کے ایمان کی گواہی دو،